आसफा बीवी शहीद बेनजीर भुट्टो साहिबा की साहबजादी हैं। ये दाग दाग उजाला, ये शब गजीदा सहर, ये वो सहर तो नहीं जिसका इंतजार था। नाज़रीन, अली मोहम्मद खान ने आसफा भुट्टो को देखकर ऐसा शेर सुनाया कि मोहतरमा पहले तो शर्माई फिर मुस्कुराने लगी। आइए पहले ये शेर सुने, फिर इसके बाद तफसील से बात करते हैं। बात समझता हूँ जिसे हक। मेरे दोस्तों और मेरे भाइयों, आज से 2 साल पहले 9 अप्रैल की रात जब आप मेरे बहुत से बहन भाई जो वहां बैठे हैं, आप यहां विराजमान थे और मैं हुकूमती बेंचेस पे पीछे शेख साहब के यहां मैं बैठा हुआ था, जो मेरी कुर्सी थी, और मेरे सामने मेरे लीडर की कुर्सी खाली थी। और मुझे ये लगा कि जिस तरह 3.5 साल मैंने अपने हुकूमत का दिफा किया, जो मेरी ड्यूटी थी, उस रात भी मैंने अपना फर्ज निभाना है। मुझे बहुत से लोगों ने पूछा बाद में पूरे पाकिस्तान में जब मैं गया हूं कि आपको इस तरफ बैठे लोगों से डर नहीं लगा? वो 170-172 थे। मैंने कहा नहीं, सियासी इख्तिलाफ था, लेकिन वो मैं उनको अपना जाती दुश्मन नहीं समझता था। तो आज जो मैं ये बात करना चाह रहा हूं वो ये है कि जब पिछले 2 साल की तरफ मैं मुड़ के देखता हूं, मुझे वही कहानी रेप्लिकेट होती नजर आती है जो आज से 50 साल पहले इस ऐवान के एक मुंतखब कायद ऐवान को जब फांसी के तख्तेदार पर लटकाया गया। पाकिस्तान तो नहीं बदला, फर्क सिर्फ यह है कि कभी हथकड़ी डाल के नवाज शरीफ की तरह जहाज में बैठा के मुल्क से दरबदर कर दो, कभी बेनजीर भुट्टो की तरह, शहीद की तरह। बाप फांसी पे चढ़ चुका है, बेटी को पाकिस्तान में रहने की इजाजत नहीं, मां समेत उसको मुल्क से दरबदर कर दिया गया, जो वो पता नहीं 17, 18 या 20 साल की होगी, मुझे नहीं पता, बट शी वाज यंग एंड अनमैरिड एट दैट टाइम। वापस आती है, फिर दरबदर की जाती है, and she was forced to go to exile once again, and her life ended in Liaquat Bagh, where she was martyred on 27 December 2007। वही लियाकत बाग जो एक और लीडर हमारा कायदे आजम का दायां हाथ खा चुका है। रावलपिंडी जहां से पाकिस्तान को मजबूत होना था, मजबूत होना है और मजबूत होगा, उसी रावलपिंडी में लियाकत अली खान शहीद हुआ। वही लियाकत अली खान जो मुझे एजाज हासिल है, मेरा दादा पीर मोहम्मद खान उसका कायदे आजम का एक अदना कारकुन था। लियाकत अली खान साहब तहरीक पाकिस्तान में मेरे गांव। तो जब हम भी पाकिस्तान बनाने वाले हैं, आप भी पाकिस्तान बनाने वाले हैं, तो फिर बार बार क्यों हमें ये कहने की जरूरत पड़ती है कि निसार में तेरी गलियों के वतन जहां चली है रस्म के कोई नसर उठा के चले, जो कोई चाहने वाला तवाफ को निकले, नजर चुरा के चले, जिस्म जा बचा के चले। मेरे भाई तार और छोटा भाई बैठा है, मैं एहतराम करता हूं आपकी जमात की सियासी लीडरशिप की जदोजहद का जो अगर उन्होंने की है, लेकिन जहां हम इस बात को कंडेम करते हैं कि जब एक ताले आजमा परवेज मुशर्रफ ने एक मुंतखब वज़ीर आज़म जिससे हमें लाख इख्तिलाफ है, कभी मैं मुस्लिम लीग नून का ना वोटर रहा हूं, ना सपोर्टर हूं, ना कारकुन रहा हूं, लेकिन हथकड़ी डाल के जब मुल्क बदर किया गया तो फिर आपसे भी एक्सपेक्टेशन है कि आपका भी लाख इख्तिलाफ होगा। लेकिन जब आप यहां तशरीफ फरमा थे, यही शहबाज शरीफ साहब कायद हिज़्ब इख्तिलाफ की कुर्सी पे होते थे, सामने असद भाई जो मेरी शमूलियत मेरे इनके हाथ में हुई, हमने तहरीक इंसाफ में जब शमूलियत की, मैं जब बाकायदा शामिल हुआ, असद कैसर साहब 2011 में आए, हमें शामिल किया, उसी कुर्सी पे बैठे होते थे। 1996 में मेरे खानदान ने, जब चिराग निशान था, इमरान खान का बल्ला नहीं था, तब मेरे खानदान ने वोट किया है। लेकिन वहां उस कुर्सी पे जो आदमी बैठा होता था, इमरान खान, वो चाहे आप उसको पसंद ना करें, आपको पसंद ना आए, लेकिन कायदे ऐवान तो था, उसको इसी पाकिस्तान में वजीराबाद में गोलियां मारेगी, 4 गोलियां खा के वो बैठा है अडयाला जेल में। क्या अडयाला गुंटानामो वे है जनाब स्पीकर साहब, डिप्टी स्पीकर साहब? वहां पाकिस्तान का आईन नाफिज अमल नहीं। आज भी हम अपने लीडर से नहीं मिल सकते। देखिए जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, अगर हम समझते हैं कि पाकिस्तान को ठीक होना है तो फिर हम लोगों ने फैसले करने। हमें कोई ब्रोकर, कोई डीलर, कोई शख्स हमें नहीं चाहिए जहां आपस में बैठाए। जब हम अपनी लड़ाई यहां से बाहर लेके जाएंगे, फिर सुप्रीम कोर्ट भी अमल में आएगी और फिर पिंडी और अपारा बहुत सी जगह और अमल में आएंगी। मेरी आपसे दरखास्त है, स्पीकर की कुर्सी इनिशिएटिव ले। हमारा सबसे पहला नुक्ता जनाब इमरान खान साहब और असीरान की रहाई है। पॉलिटिकल केसेस हैं, वो शख्स जो वजीर आजम था, अचानक उस पर कैसे 150-200 केसेस बन गए। He's a political prisoner, he's a prisoner of conscience, and I'm not defending whatever atrocities have been done to in the past। अगर हम उस पे जाएंगे तो फिर बात हल नहीं होगी। यहाँ जाजुरत साहब भी मौजूद हैं, उनसे एहतराम का रिश्ता है, लेकिन जो हुआ माजी में वो ठीक तो नहीं था। अगर हम यहां अपने कर्मनाक और दर्दनाक माजी पे शर्मिंदा नहीं होंगे, सच नहीं बोलेंगे, मुल्क नहीं जाएगा आगे। जिसने माजी में गलत किया, हम तो नहीं थे। हम अपने पुरखों की अच्छी बातों को याद करते हैं, गलत बातों को डिफेंड हम ना करें। मेरा दादा पीर मोहम्मद साहब 1927 का मुस्लिम लीगी था उस जमाने में, आज वाला नहीं। पाकिस्तान बनाने की तहरीक में था, उस तहरीक में जेल भी काटी,
لیکن آج میں سمجھتا ہوں کہ سچ بولنے کا وقت ہے. جہاں مجھے اس پہ فخر ہے کہ تحریک پاکستان کا کارکن تھا, جناح کا ساتھی تھا, جیل کاٹی, پاکستان کے لیے تکلیف اٹھائی, وہاں جب وہ فیڈرل منسٹر فار ریونیو بنے, میرے خیال میں ان کو ایوب خان صاحب کی کیبنٹ میں وزیر نہیں بننا چاہیے تھا. محمد علی صاحب 10 منٹ کا فیصلہ ضیاء ہوا الحق صاحب کی 13 منٹ ہو گئے. ضیاء الحق صاحب شورا میں نہیں ہوتے. آج وقت ہے کہ سب سچ بولے. میں سمجھتا ہوں کہ میرے دادا پیر محمد خان صاحب کو مرحوم ضیاء الحق صاحب کی شورا میں نہیں ہونا چاہیے تھا. ایز اے ڈیموکریٹ احترام کا رشتہ آج بھی اجاز صاحب سے ہے اور کل بھی رہے گا اور انشاءاللہ مرتے دم تک رہے گا. لیکن سچ تو کوئی یہاں بولے. میں جس طرح پشیمانی کا اظہار کر رہا ہوں کہ میرا دادا ہی وہ پاکستان بنانے کی تحریک کا سپاہی تھا, ریولوشنری تھا, لیکن ایک غلطی ان سے ہوئی. میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ میرا چھوٹا بھائی ہے بلاول صاحب, چیئرمین ہے تحریک پیپلز پارٹی کا, ان کے خاندان نے قیمت چکائی ہے, لیکن ان کے دادا بھی فورن منسٹر تھے ذوالفقار علی بھٹو صاحب ایوب خان صاحب کے ساتھ. ہم سب کو ان سچائیوں کی طرف آنا پڑے گا. بعد میں انہوں نے قیمت چکائی جس کو ہم آج اپریشیٹ کرتے ہیں. میں نے اپنے لیڈر سے ذرا آپ کے لیڈران کی بات کی ہے, لیکن آج میں یہ بات دوبارہ رکھنا چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے, کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کیا صرف ان کی کسی غلط پالیسی کی وجہ سے عمران خان صاحب کو گھر بھیجا گیا؟ میں نے 2 سال پہلے بھی یہ بات کی ڈپٹی اسپیکر صاحب, اور آج بھی اس بات پر قائل ہوں. جب اس زبان میں اکیلا کھڑا تھا میں نے وہاں یہ بات کی تھی کہ عمران خان کو اس بات کی سزا دی گئی ہے کہ جس بات کی سزا ہمیشہ پاکستان میں کوئی بھی جو آزاد پالیسی بنانا چاہتا ہے, جس بھی لیڈر کے ساتھ ہوا ہے آپ سب کو پتا ہے کہ انہوں نے پاکستان کی 1 انچ زمین کسی غیر ملک کو دینے سے انکار کیا. اور جب یہاں 2 OIC کانفرنسیں کی اور جب مسلم بلاک کی بات کی, امت مسلمہ کو اکٹھے کرنے کی بات کی, تو یہیں پہ بلاول صاحب موجود تھے. وہاں سے میں نے ان کو بات کی کہ بلاول صاحب آپ کے نانا نے بھی مسلم امت کو اکٹھا کیا. جرم کی پاداش میں آج عمران خان صاحب جیل میں پڑے ہوئے ہیں. آصفہ بی بی کو میں ویلکم کرتا ہوں ایوان میں, شہید بنظیر بھٹو صاحبہ کی صاحبزادی ہیں. یہ داغ اجالا, یہ شب گزیدہ سر, یہ وہ سحر تو نہیں جس کا انتظار تھا, یہ وہ سحر تو نہیں. قائد اعظم نے اس لیے قربانی دی تھی کہ آج ہمارے فیصلے کوئی اور کریں گے, اور وہ کون ہیں جب اپنے لمٹ میں رہیں گے ہمارے سر کا تاج ہیں. ہمیں جتنا دکھ عمران خان صاحب کے بدن پہ گولیاں لگنے کا یا بے نظیر صاحبہ کے شہید ہونے کا ہے, اتنا ہی دکھ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ایک بہت ضروری نقطہ ہے جو رد قادیانیت آرڈیننس 1984 ہے 295C, اس کے حوالے سے ایک بات ہے جو اقلیتوں کے حقوق کے کمیشن کا لا سر آپ نے پیش کیا اور ایوانوں سے پاس ہو کے صدر مملکت کے پاس پہنچ چکا ہے. صدر صاحب نے ابھی اس پہ دستخط نہیں کیے. میں اپنی طرف سے بھی یہ ریکویسٹ صدر صاحب کو کروں گا, اور پیپلز پارٹی کے ہمارے دوست بیٹھے ہیں, کہ سب سے آگے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت اور ان کی شان رسالت ہے, اس سے آگے کچھ نہیں ہے. تو وہ تب تک اس پہ سائن ابھی نہ کریں جب تک اس میں سے کچھ تصحیح نہ کر لی جائے. اور وہ کیا ہے, وہ محترم لاء منسٹر صاحب کے نوٹس میں لانا چاہتا ہوں. اس پہ آپ علماء کرام سے بھی بیٹھیے, مولانا صاحب آج نہیں ہے لیکن ان کی جماعت کے لوگ بھی بیٹھے ہیں, وہ اس پہ زیادہ جو ہے ورسٹ ہیں ختم نبوت کے حوالے سے. مولانا فضل الرحمان صاحب, ہماری جماعت اور ہم سب کے ایک طرح کے جذبات ہیں. وہ نقطہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, وہ یہ ہے کہ ہم سب اقلیتوں کے حقوق کے ساتھ ہیں. کل 11 اگست تھا, اور 11 اگست وہ دن ہے جناب اسپیکر صاحب جب قائد اعظم نے برملا یہ کہا کہ بے شک ملک دین کے نام پہ بنا ہے, لیکن اس میں حقوق سب کو یکساں ہوں گے اور کسی بھی غیر مسلم کے حقوق کو کوئی بھی سلب نہیں کر سکتا. وی اسٹینڈ فار دیٹ. لیکن جہاں ہم اقلیتوں کے حقوق کی بات کرتے ہیں وہاں اس قانون میں محترم اسپیکر صاحب ایک اوور رائڈنگ ایفیکٹ دی گئی ہے. اوور رائڈنگ ایفیکٹ یہ ہے کہ پچھلے جتنے قوانین ہیں مذہب کے حوالے سے, اس لا میں ان کو اوور رائڈنگ ایفیکٹ دے دی گئی. اس سے یہ ہو جائے گا کہ جو 1984 کا رد قادیانیت آرڈیننس ہے جو 295C ہے, اس پہ بھی اوور رائڈنگ ایفیکٹ آ جائے گا. اور اگر ختم نبوت کے قانون کو چھیڑا جائے گا تو پورے ملک میں خدا نخواستہ آگ لگ جائے گی. اس کا میں ایک راستہ بھی آپ کو تجویز کرتا ہوں, آپ کے سامنے رکھتا ہوں. آپ ہمارے ساتھ بیٹھیے, علماء کرام کو بھی ساتھ بٹھائیے, اور میں سمجھتا ہوں کہ دیر زویل اگر نیک نیتی ہے 1 سیکنڈ میں مسئلہ حل ہو جائے گا. اور وہ یہ ہے کہ جس میں سیکشن 35 آپ نے اس لا میں سر ڈالا ہے, اور وہ یہ ہے کہ اوور رائڈنگ ایفیکٹ, the provisions of this act shall have effect notwithstanding anything inconsistent therewith contained in any other law for the time being in force. اس اوور رائڈنگ ایفیکٹ کو صرف ختم نبوت کے قانون کی حد تک کنٹرول کرنے کے لیے میں تجویز کرتا ہوں کہ آپ اس میں یہ شامل کیجئے کہ provided that nothing contained herein shall be deemed to repeal override. تو ناظرین یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو, ہماری ویڈیو کو لائک کر دینا ہے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے. تمام اس میں جو ہم نے انڈین میڈیا کی ہم نے ویڈیوز لی جن پر ہم نے انالائسس کیا, جس میں ہم نے آپ کو دکھایا, ان تمام کا شکریہ ادا کرتے ہیں. موسٹلی جو کہ انڈین میڈیا ہے ان کا ہم نے استعمال کیا ہے. دوستوں یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. نیکسٹ ویڈیو تک دیجیے ہمیں اجازت.
اللہ حافظ.